अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है ज़रई शोबा के मसाइल का हल। पिछले 2 लेक्चर्स में हमने ज़रई शोबा के मसाइल का जायज़ा लिया है। तो ज़राअत जो है वो पाकिस्तान की मौशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, क्योंकि पाकिस्तान में 50% आबादी जो है वो बिलवास्ता तौर पर या बिला वास्ता जो है वो ज़राअत के शोबा से मुंसलिक है। तो इसके मसाइल का हल होना चाहिए ताकि लोगों की आमदनी में इजाफा हो, लोगों का मेरी ज़िंदगी बुलंद हो सके। तो सबसे पहले है कि फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफा होना चाहिए। इसके लिए बेहतर बीज और बेहतर खाद का इस्तेमाल होना चाहिए। इसके अलावा फसलों को अदल बदल कर बोया जाए, यानी कि ज़मीन पर लगातार एक ही किस्म की फसल जो है वो बार बार काश्त ना हो। इसके अलावा आपाशी की बेहतर सहूलतें जो है वो मुहैया होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफा करेंगी, जिससे काश्तकार की आमदनी में इजाफा होगा। दूसरा पॉइंट है जदीद और मशीनी तरीका काश्तकारी, यानी फ़ी एकड़ पैदावार को बढ़ाने के लिए ये भी ज़रूरी है कि ज़राअत में जदीद और मकानकी तरीके जो हैं वो इख्तियार किए जाएँ, क्योंकि जदीद आलात और मशीनों की इस्तेदाद जो है, जो पैदावार देने की इस्तेदाद है, वो पुराने आलात की निस्बत बहुत ज़्यादा है। क्योंकि अगर हम बैल और हल के ज़रिए जो है ज़मीन को दुरुस्त करेंगे तो उसमें कई दिन जो है उसका वक्त लगता है, जबकि वही काम अगर हम ट्रैक्टर और जदीद मशीनरी की मदद से करेंगे तो वो बहुत जल्द हो जाएगा। इसी तरह जो बंजर और गैर आबाद इलाके जो हैं उनको जदीद मशीनरी की मदद से ज़रख़ेज़ बनाया जा सकता है, ज़ेर काश्त लाया जा सकता है। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान के जो काश्तकार हैं वो माली लिहाज से कमज़ोर हैं, वो अफोर्ड नहीं करते। तो उसके लिए उसका हल क्या है कि जो बैंक हैं वो इनको काश्तकारों को आसान शराइत पर कर्ज़ मुहैया करें। इसके अलावा जो मशीनरी है, ज़राई आलात हैं, वो मुल्क के अंदर जो है वो तैयार किए जाएँ। इस तरह वो कम कीमतों पर मिल जाएंगे, बरामदात पर हम इन्हिसार कम करें। तीसरा है आपाशी की बेहतर सहूलतें। तो मुल्क के अंदर आपाशी की सहूलतों को बेहतर किया जाए, ज़मीनों को महज बारानी काश्तकारी पर ना छोड़ा जाए। बारानी काश्त क्या है कि सिर्फ बारिशों पर इन्हिसार करना। तो जिन इलाकों में बारिशें ज़्यादा होती हैं वहाँ पर फिर ये नहरों का और ट्यूबवेल का निज़ाम जो है वो नहीं होता, लेकिन बारिशें जो हैं वो कुदरती चीज़ हैं, वो हमारी मर्ज़ी से नहीं हो सकती। तो सारे इलाकों में आपाशी की सहूलतें बराबर होनी चाहिए। हमारे दरियाओं का बहुत ज़्यादा पानी यूँ ही ज़ाया होता है, समुद्र में जाके गिरता है। तो अगर हम दरिया सिंध पर जो है मज़ीद बंद लगाएँ और उससे मज़ीद नहरें निकालें तो इससे आपाशी की जो है हमारे बलूचिस्तान और थर पारकर को भी जो है वो आपाशी की सहूलियत मिलेंगी। वहाँ का जो बहुत ज़्यादा बंजर और गैर आबाद इलाका है उसे भी हम ज़ेर काश्त ला सकते हैं। फिर खालों और राजबाहों की इस्लाह होनी चाहिए, वो कच्चे हैं उनको पक्का करना चाहिए ताकि उसमें पानी अब्जॉर्ब होकर जो है वो ज़्यादा ज़ाया ना हो, इससे पानी की बचत होगी। चौथा है सीम और थोर का इलाज होना चाहिए। हमारी बहुत सारी ज़मीन जो है वो सीम और थोर के मसले की वजह से बेकार हो चुकी है, बंजर हो चुकी है, तो वो काबिल काश्त नहीं रही। तो इस पर भी इस मसले पर कैसे जो है वो काबू पाया जा सकता है, उसके लिए पाकिस्तान ने जो वापडा है उसने स्कार प्रोग्राम जो है वो शुरू किया है। इस प्रोग्राम के तहत जो सीम वाले इलाके हैं वहाँ पर एक तो सीम नाले वो तामीर किए जाते हैं, दूसरे सीम वाले इलाकों में ट्यूबवेल लगाए गए हैं ताकि ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा पानी निकाला जाए और पानी की सतह को नीचे किया जाए। पाँचवा है ज़रई कर्ज़े और सरमायाकारी की फ़राहमी। तो ज़रई तरक्की के लिए सरमाया की फ़राहमी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा काश्तकार जो है उसकी आमदनी बहुत कलील है, वो अपनी ज़ाती ज़रूरियात को भी मुश्किल पूरा कर सकता है। तो वो खाद, अच्छे बीज और जदीद आलात जो है इनको अफोर्ड नहीं करता। तो जितना ये इन सारी चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा सरमाए की ज़रूरत होती है। तो ज़रई कर्ज़ों का मुनासिब इंतज़ाम होना चाहिए ताकि काश्तकार की माली क़ुव्वत में इजाफ़ा हो। तो इस मकसद के लिए दही अंजुमन, दही दुकानदार, साहूकार जो हैं वो सूद पे कर्ज देने वालों को कहा जाता है। तो ये दही इमदाद बाहमी और दुकानदार और जो साहूकार हैं ये छोटी सतह पर किसानों को कर्जे देते हैं। इसके अलावा ज़रई तरक्याती बैंक और तजारती बैंक जो हैं वो बड़े पैमाने पर किसानों को कर्जे देकर इस चीज़ में एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं। उसके बाद है स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी का ख़ात्मा। मुल्क में ग़ज़ाई ख़ुद कफ़ालत के लिए ज़रूरी है कि स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी का मुकम्मल तौर पर सदेबाब किया जाए। ग़ज़ाई ख़ुद कफ़ालत क्या है कि जितनी भी मुल्क की ग़ज़ाई ज़रूरियात हैं, लोगों की ग़ज़ा के लिए जितनी भी तलब है वो मुल्क के अंदर ही पूरी की जाए, दूसरे ममालिक से हमें ग़ज़ाई चीज़ें जो हैं वो दरामद ना करनी पड़े। उसके लिए क्या ज़रूरी है कि
اسمگلنگ کیا ہوتی ہے کہ غیر قانونی طور پر ملک کی چیزیں دوسرے ممالک کو بیچ دینا. تو یہاں سے جیسے گندم اسمگل ہو جاتی ہے چینی، اور پھر ہمارے ملک میں اس کی جو ہے وہ قلت پیدا ہو جاتی ہے، طلب کے مقابلے میں وہ کم رہ جاتی ہے. تو اسمگلنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور ذخیرہ اندوزی کیا ہے کہ چیزوں کو سٹور کر لیا جائے، مارکیٹ میں فروخت کرنے کے لیے نہ بھیجا جائے. یعنی ایک یہ شو کیا جائے کہ رسد کم ہے، تاکہ جب اس کی طلب بڑھے گی اور رسد اتنی نہیں ہوگی تو قیمتوں میں اضافہ ہوگا، تو لوگ اس سے پھر فائدہ اٹھائیں گے. تو ان دونوں چیزوں کا جو ہے وہ خاتمہ ہونا چاہیے. پھر ہے نظام ملکیت اور اراضی کی اصلاح. جو ہم نے پیچھے زرعی مسائل جو ہم نے لیکچر لیا آپ لوگوں نے، اس میں ہم نے یہ ڈیٹیل سے یہ چیز دیکھی تھی کہ ہمارا نظام اراضی جو ہے وہ ناقص ہے. اس سے کیا کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ بڑے بڑے زمیندار اور جاگیردار جو ہیں وہ خود شہروں میں ہوتے ہیں، اور ان کی زمینیں جو ہیں وہ مزارعین جو ہیں وہ کاشت کرتے ہیں، ان کے ساتھ مالکان کے تعلقات اچھے نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے وہ پھر دل جمعی کے ساتھ کام نہیں کرتے، پیداوار کم رہ جاتی ہے. تو نظام ملکیت اراضی کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ کسی ایک جگیردار اور زمیندار کے پاس بہت بڑی زمین نہ ہو، بلکہ کی ایک حد مقرر کی جائے. اور اس کے علاوہ مزارعین کا استحصال کا خاتمہ کیا جائے، تاکہ وہ بھی دل جمعی کے ساتھ کام کریں اور پھر وہ بہتر پیداوار دیں. اور دوسرا ایک مسئلہ ہم نے پڑھا غیر معاشی قطاعت کا ہونا، کہ لوگوں کے پاس چھوٹے چھوٹے زمین کے قطاعت ہیں جہاں پر وہ جدید آلات کا استعمال نہیں کر سکتے. تو اس کے لیے حل یہ ہے کہ اشتمال اراضی جو ہے وہ کی جائے. اشتمال اراضی کیا ہے کہ زمین کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑ دینا، کہ ایک علاقے کے جو افراد ہیں ان کو کہا جائے کہ جن کی زمینیں ایک ساتھ ہیں وہ مل کر وہاں پر کوئی ایک فصل بڑے پیمانے پر کاشت کریں، تاکہ پھر اس میں مل کر وہ جدید آلات کا استعمال کریں، جس سے پیداوار میں اضافہ ہوگا. یہ اشتمال اراضی کہلاتا ہے. پھر ہے فصلوں کی بیماریوں کا خاتمہ ہونا چاہیے. ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں زرعی پیداوار کا 10 سے 15% جو ہے حصہ وہ کیڑے مکوڑوں، فصلوں کی بیماریوں اور ٹڈی دل کی نظر ہو جاتا ہے. اس لیے اگر بیماریوں سے بچاؤ کی مناسب تدابیر اختیار کی جائیں تو لاکھوں ٹن اجناس جو ہے وہ بچائی جا سکتی ہے. اس ضمن میں کیڑے مار ادویات کا استعمال ہونا چاہیے. فصلوں کی اسپرے جو ہے اس کا استعمال بہت ضروری ہے. پھر عمدہ بیجوں اور کیمیائی کھاد کی فراہمی ہونی چاہیے. معیاری اور خالص بیجوں اور کیمیائی کھاد کے مناسب استعمال سے ہم اپنی زرعی پیداوار میں مزید 20% تک اضافہ کر سکتے ہیں. بیجوں کی تیاری اور تقسیم کا کام جو ہے وہ پاکستان میں زرعی ترقیاتی کارپوریشن کے سپرد ہے. ان بیجوں کی پیداوار کے لیے ملک میں 24,000 ایکڑ کا رقبہ جو ہے وہ اس چیز کے لیے مختص کیا گیا ہے کہ وہاں پر معیاری بیج تیار کیے جائیں. پنجاب اور سندھ میں بھی معیاری بیج تیار کرنے کے 4 پلانٹ جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. پھر کیمیائی کھاد کے استعمال میں جو ہے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. اس کے لیے حکومت بعض اوقات سبسڈی بھی دیتی ہے. سبسڈی کیا ہوتا ہے؟ قیمت میں رعایت کا دے دینا. تو ویسے تو کھاد کی قیمت بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے کاشتکار اس کا استعمال بہت کم کرتے ہیں، لیکن حکومت جب اس میں ذرا اچھی سبسڈی دیتی ہے، قیمتوں میں رعایت دیتی ہے، تو پھر کسان جو ہیں اس کا پہلے سے زیادہ استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد پوائنٹ نمبر 10 ہے زرعی تعلیم و تحقیق کا پھیلاؤ. زرعی شعبہ کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے ضروری ہے کہ زرعی تعلیم و تحقیق کا دائرہ وسیع ہو تاکہ پیداوار میں اضافہ ہو سکے. اس زمن میں بھی پاکستانی حکومت نے بہت سارے اقدامات کیے ہیں. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اور ٹنڈو جامع یونیورسٹی میں طلباء کی داخلے کی گنجائش میں اضافہ کیا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کے بہت سارے شہروں میں زرعی کالجز، یونیورسٹیز اور زرعی تربیتی ادارے جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں. حکومت جو ہے وہ زرعی تحقیق پر بہت زیادہ توجہ دے رہی ہے تاکہ ملک کے اندر ہی معیاری بیج تیار ہو سکیں اور امراض نباتات کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جا سکے. تو بیج ہی اس طرح کے تیار ہوتے ہیں جو ان کے اندر اتنی مدافعت ہوتی ہے کہ وہ بہت ساری بیماریوں کو ریزسٹ کرتے ہیں. اس سے پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے زرعی منڈیوں کی اصلاح ہونی چاہیے. زرعی منڈیوں کی اصلاح اس لیے ضروری ہے تاکہ کاشتکار کو ان کی فصلوں کی صحیح قیمت وصول ہو سکے. تو منڈیوں کا نظام جو ہے وہ منظم ہونا چاہیے، مکمل ہونا چاہیے. غیر ضروری دلالوں کو بیچ میں سے نکال دینا چاہیے، کیونکہ وہ کاشتکاروں سے کم قیمت پر فصلیں لیتے ہیں اور شہروں میں جا کے فروخت کرتے ہیں اور اپنا بہت سارا کمیشن کاٹتے ہیں، جس کی وجہ سے کاشتکار کو صحیح قیمت جو ہے وہ وصول نہیں ہو پاتی. اس کے علاوہ ذرائع نقل و حمل اور خبر و رسانی اچھے ہونے چاہیے. جب ذرائع نقل و حمل اچھے ہوں گے تو کاشتکار اپنی اجناس کو خود شہروں کی منڈیوں میں لے جا کے فروخت کر سکیں گے اور اچھی قیمت لے سکیں گے. پھر منڈی میں کیا قیمت رائج ہے کس فصل کی، یہ بھی اس سے بھی کاشتکاروں کو آگاہی دینی چاہیے تاکہ ان کو محنت کا صحیح معاوضہ مل سکے.
تو جب ان کو معاوضہ صحیح ملے گا اپنی پیداوار کا، ان کو منافع زیادہ ہوگا، تو یہ ان کے لیے انسینٹیو ہوگا کہ وہ مزید زیادہ پیداوار دیں اور مزید منافع کمائیں، تو اس سے وہ اچھی بیج اور کھاد استعمال کریں گے، بڑے پیمانے پر اس چیز کو کاشت کریں گے اور زیادہ زیادہ پیداوار دیں گے۔ اور لاسٹ ہے اس میں زراعت پر مبنی صنعتوں کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے۔ زراعت پر مبنی صنعتیں کون سی ہیں؟ اس میں جننگ فیکٹریز ہیں، شوگر مل ہے، قالین بانی ہے، ماہی پروری، ڈیری مصنوعات، پھل کے ہیں، اس کے برآمد کے لیے ایکسپورٹ پروسیسنگ یونٹ لگائے جاتے ہیں، جوس کی فیکٹریز ہیں۔ تو ان جو فیکٹریز ہیں، ان صنعتوں کو زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے، تو اس سے زرعی اجناس کی طلب میں اضافہ ہوگا، پھلوں کی طلب میں اضافہ ہوگا۔ تو جب طلب میں اضافہ ہوتا ہے اس سے قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، جو کہ کاشتکار کے لیے ایک انسینٹیو ہوگا کہ ان کو منافع ملے گا، ان کو اچھی قیمت ملے گی، تو وہ اس چیز کی پھر زیادہ سے زیادہ پیداوار کریں گے اور زرعی پیداوار کا جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی پہلے سے۔